إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال یا رسول اللہ. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جر کی آنکھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. جر کی آنکھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا چمکے تجھ سے باتیں ہیں سب پانے والے. مل کر کہیے چمکے تجھ سے باتیں ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا
چمکا دے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے بدوں پر بھی حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے او جانے والے ارے سر کا موقع ہے او جانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا چر چار ہے گا پرے خاک ہو جائیں جل جانے والے پرے خاک ہو جائیں جل جانے والے پرے خاک ہو جائیں جل جانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہوں صلی اللہ علیہ کا یا وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں ایک جل کے آج دکھا گنبد حضرہ کے مکین ایک جل کے آج دکھا گنبد حضرہ کے مکین کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں کیوں نہ پلرا تیرے اعمال کا باری ہو نصیب کیوں نہ پلرا تیرے اعمال کا باری ہو نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں لو مدینے کی جلدی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے نا
انوار بنائے ہوئے ہیں. وسلم علیکا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا کملی والے دے دربار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سرکار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سرکار دی گل کریے رات میراج والی رب عرش سجایا سی کول بلا کے سر رب فرمایا سی میرے سنیا اج پیار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سرکار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سرکار دی گل کریے اپنے مالک نو اپنے مالک نو سونا آ کے اسی پھر اپنے رازق نو پہلے ہر گل تو گنگار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سرکار دی گل کریے کملی والے دے دی گل دربار دی گل کریے بن جائے گل ساڈی سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ امین بی بی کے گلشن میں آئے ہیں تو جا بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم اجدر دیوار نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ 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 لا الہ الا اللہ بروح ربیع الاول کو آیا در اتیم مہر نبوت مائے رسالت مہر نبوت مائے رسالت صاحب ملک عظیم اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ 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 لا الہ الا ہو آیا والی تو جہان کا اور اللہ کا محبوب شافعی محشر ساقی کوثر شافعی محشر ساقی کوثر پیارا محمد رسول نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو امین بی بی کے گلشن میں آئے ہیں تجاب پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اجدر دیوار نبی جی اللہ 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 لا الہ الا
اللہ سلام علیکم. تین حضرات قبلہ شاہ صاحب ہیں، قاری صاحب ہیں، آپ ہیں، جو جو آپ دوستوں آپ حصہ اپنا. میں تو اپنا سارا حصہ پیش کرتا ہوں قبلہ غزالی صاحب کو. صلى الله عليك يا يا رسول الله، صل عليك يا حبيب الله. صبح طيبة میں ہوئی بڑھتا ہے بارا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے بارا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. اور باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست ہوئے بلبلے پڑھتی ہے کلمہ نور کا، مست ہوئے بلبلے پڑھتی ہے کلمہ نور کا. اور چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلانا نور کا، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلانا نور کا. اور میں گدا تو بادشاہ بندے پیالا نور کا، میں گدا تو بادشاہ بندے پیالا نور کا، نور دن دو نا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. اور آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جب تک بدن میں جان دہن میں زبان رہے تجھ پہ شیدا تیرے محبوب پہ قربان رہے،
और जारी रहे नातों का सिलसिला जब तक जियूं ये नूर का चश्मा रवां रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या ये नात कमरुल इस्लाम कमर की है। इसमें कुछ अशार मैंने भी किसी जमाने में लिखे थे, चंद एक अशार पेश करता हूँ। खुश्क होठों पर तराने आ गए, खुश्क होठों पर तराने आ गए, खुश्क होठों पर तराने आ, खुश्क होठों पर तराने आ गए, शादमानी के जमाने आ गए, शादमानी के जमाने आ। और काबिले तवज्जो शेर है क़िबला रज़ावी साहब कि बेकसों को पूछता ही कौन था, बेकसों को पूछता ही कौन था, बेकसों के नाज उठाने आ गए, बेकसों के नाज उठाने आ गए, शादमानी के जमाने आ गए। और कौन जाने है ये ताहिर जब कभी, कौन जाने है ये ताहिर जब कभी, डूबता था वो बचाने आ गए, डूबता था वो बचाने आ। और वक्त निज़ा ये हुआ ताहिर करम, वक्त निज़ा ये हुआ ताहिर करम, कलमे तो ही पढ़ाने आ गए, कलमे तो ही पढ़ाने आ गए, शादमानी के जमाने आ गए। और आखिरी शेर, कब्र में ताहिर की यूं बोले नकी, कब्र में ताहिर की यूं बोले नकीर, नात आका की सुनाने आ गए, नात आका की सुनाने आ गए, शादमानी के जमाने आ गए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलुल्लाह वसल्लम अलैका या
حبیب اللہ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلهم آمین تذا كوري جيران بذي سلامي ماذا اجتدم عمجار من مقلات بدامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أم حبات ريح من تلقاء كاذبات وعماض البرق في الظلماء في البدام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي مصطفى بلغ ما قاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ ما قاصدنا واغفر لنا ما وضع يا واسع الكرام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي بك خير الخلق كلهم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين جب بھی ذکر رسول ہوتا ہے جب بھی ذکر رسول ہوتا ہے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور اتنے درجات بڑھتے جاتے ہیں اتنے درجات بڑھتے جاتے ہیں جتنا عشق رسول ہوتا ہے اور شاہ صاحب ابھی قمر الاسلام قمر کی بات کر رہے تھے تو یہ بھی قمر شاعر ہے جس کی یہ اشعار میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ قمر کہتا ہے تیرے شافع حبیب حق ہے قمر اپنے آپ کہتا ہے تیرے شافع حبیب حق ہے قمر کس لیے تو ملول ہوتا ہے بس تھوڑی شفاعت کرنے والی سرکار نہیں ذات ہے تو کہتے ہی پریشان ہونا ہے تھوڑا قلعہ قائم ہے تھوڑا قلعہ قائم ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تھوڑی شفاعت کرنی ہے تو قمر کس لیے تو ملول ہوتا اس کا پہلا شعر کہ جب بھی ذکر رسول ہوتا ہے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے الحمدللہ ہمارے بھائی جناب رضا مصطفیٰ صاحب چشتی دامت برکات العالیہ خوش نصیب ہیں کہ انہوں نے اپنے کاشانے میں سرکار مدینہ علیہ السلام کی ولادت باسعادت کی یہ خوشی کی محفل رکھی ہے یقیناً ہمارا ایمان ہے کہ پروردگار عالم اس گھر کے اندر اپنی بے پناہ رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے آج مجھے اس محفل میں ان کے سسر محترم ہمارے انتہائی مہربان جناب الحاج محمد اسلم چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ یاد آ رہے ہیں کہ مجھے یاد پڑتا ہے قاری صاحب نئے نئے اس مکان میں جب شفٹ ہوئے تو قبلہ حاج صاحب تشریف فرما تھے حیات تھے اپنی خوبصورت آواز میں ان کی ایک اپنی لہجہ یعنی اس آواز میں
سرکار مدینہ علیہ السلام کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول پیش کیے. آج وہ نہیں ہے, تو انشاءاللہ عزیز آج کی یہ محفل پاک جس میں ہمارے نوخیز بچے بیٹھے ہیں چھوٹے ماشاءاللہ, قرآن پاک جن کے سینوں میں ہیں, صدات کرام ہیں, علماء کرام ہیں, آپ سب حضرات ہیں ماشاءاللہ, تو یہ اس محفل پاک کا ثواب انشاءاللہ ہم ان کی خدمت میں یقیناً پیش کریں گے. مجھے حکم ہوا ہے تو میں ایک دو باتیں, میں نے دن کو جمعۃ المبارک کے موقع پر بھی اپنے احباب اور دوستوں کی خدمت میں یہ بات سنائی ہے, آپ بھی سنیں انشاءاللہ آپ کا بھی ایمان تازہ ہوگا, کہ سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, قبلہ شاکر صاحب بھائی ابرار صاحب جوتوں کی بات بیٹھے, اگر آپ آگے آ رہے ہیں ایسے تو خوش نہ آپ آگے ابرار صاحب بھی بڑی پیاری نعت پڑھتے ہیں قاری صاحب, چھپے رستم, ہاں یہ چھپے رستم رہتے آپ کے پاس ہے لیکن ان کی روشنی ہم تک پہنچی ہے. جی جی ماشاء اس پوری زمین کو بخت لگے ہوئے, جس زمین پہ زمین ہے نا, جس زمین پہ زمین بیٹھی ہے اس پوری زمین کو بخت لگے ہوئے. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ توجہ اے پتر تیان کرو, تو سارے نکے بیٹھے ہوئے تو اردو بہت آنے جی سمجھ نہیں آئی, تو میں انہیں بچوں کی زبان بولنا ہے جی. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو خواب تکیا, ہی سو آ ڈریم, حضرت علی المرتضی ون آف دا بیسٹ فرینڈ آف اور بیلوڈ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہی از اور فورتھ کیلیف آف اسلام اینڈ دا آنریبل فادر آف حسنین کریمین حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ. انہاں خواب تکیا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھے فجر دی نماز پڑھنا پیا. آپ کے لیے پرابلم ہو جائے گا, میں پنجابی بول رہا ہوں, ہاں میں آپ کا بھی خیال رکھوں گا, دیکھیں نا اتنا اللہ کا انعام ہے آپ پہ, اللہ کا اتنا انعام ہے کہ انشاءاللہ آپ کا بھی گھر پورا کریں گے, انعام ہے نا. تو حضرت مولا علی شیر خدا نے خواب دیکھا کہ سرکار کے پیچھے فجر کی نماز پڑھی ہے اور سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام نے فجر کی نماز میں فلاں فلاں دو سورتیں پڑھی, دو سورتیں پڑھی, اور جب نماز ختم ہو گئی تو ایک خاتون آئی, ایک عورت آئی جس کے پاس کھجوروں کا ٹوکرا ہے. مسلمانوں کی صحابہ کرام کی ان کی عادت تھی کہ جب ان کے باغ پھل دیتے تو پھیلا پھل سرکار کی بارگاہ میں بھیجا, وہ ایک کھجوروں کا ٹوکرا لے کے سرکار کی بارگاہ میں حاضر. جس طرح سرکار کا جب بھی میلاد آتا ہے نا, ہمارے بھائی حاجی رفیق صاحب جیسے کیک پیش کرتے ہیں نا, کیا مطلب ایک خوبصورت انداز ہے ماشاء اللہ, میں سمجھتا ہوں زندگی موت کا پتہ نہیں, لیکن دیکھیں سرکار کی محبت میں ابھی تھوڑی دیر پہلے یقیناً مجھے امید ہے یہاں بھی لائے ہوں, دیکھیں محبت کا ثبوت ماشاء اللہ. ہمیں دو کیک دے کے آئے ڈاکٹر صاحب, ہمیں دے کے آئے, اللہ رب العالمین برکت نصیب فرمائے. انہوں نے سرکار سے دو صورتیں خواب میں سنی, فجر کی نماز پڑھی, ایک عورت کھجوروں کا ٹوکرا لائی, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کو ایک ایک کھجور دی, مولا علی شیر خدا نے بھی کھجور کھائی, اور مولا علی شیر خدا کہتے ہیں اتنی میٹھی کھجور کی بغیر صاحب, اتنی میٹھی کھجور, اتنی مٹھاس تھی کہ جی چاہا نبی پاک ایک اور مجھے بھی دے دیں, ایک اور کھجور دے دیں, کہتے ہیں کہ لیکن جرت نہیں ہو رہی تھی کہ میں سرکار سے کیسے عرض کروں, یا رسول اللہ کرم فرمائے مجھے ایک اور کھجور دے دیں, کہتے ہیں بس ابھی یہ مٹھاس تھی, سوچ اسی سوچ میں تھا کہ فجر کی اذان ہوئی, مجھے جاگ آ گئی. مولا علی شیر خدا ہی واز تھنکنگ دس, آن تھنکنگ دس ہی ہرڈ دا وائس آف مؤذن, اذان فجر واز بینگ ریڈ, حضرت علی المرتضیٰ ووک اپ, اٹھے تو جناب اب سیدھا مسجد, چلو جی فجر کی نماز پڑھنے جاتے تھے, مولا علی شیر خدا نماز فجر پڑھنے مسجد میں گئے. تو زمانہ تھا, ٹائم تھا حضرت فاروق اعظم کا, وہ خلیفہ وقت تھے, سرکار کا تو مثال ہو گیا, مولا علی شیر خدا خواب دیکھ رہے ہیں. جب نماز فجر میں شامل ہوئے تو سیدنا فاروق اعظم مصلی پہ کھڑے ہیں, انہوں نے فجر کی نماز میں وہی صورتیں پڑھی جو آقا نے خواب میں پڑھی, وہی صورتیں, انہوں نے نماز فجر میں وہی صورتیں پڑھی جو مولا علی شیر خدا نے خواب میں سرکار سے سنی تھی.
انہاں آخیا وہ خواب تک کسی ہے ادھی تعبیر ہوئے گی اجے پوری نہیں ادھی ادھی تعبیر ہوئے گی ہے ادھی تعبیر اجے کھجور رہنی اجے کھجور والا کام رہنا نماز ختم ہوئی اسی طرح ایک عورت کھجوروں کا ٹوکرا لے کے آئی حضرت فاروق اعظم نے وہ کھجوریں تمام صحابہ میں ایک ایک کر کے تقسیم کر دی مولا علی شیر خدا کو بھی کھجور دی انہوں نے بھی کھجور کھائی وہی رات والا مظاہرہ ہو گیا جی تازہ ہو گیا رات کو تو جھجک تھی نا سرکار سے کیسے مانگوں یہاں کہتے ہیں عمر بھائی حضرت مولا علی شیر خدا حضرت فاروق اعظم کو کہتے ہیں عمر بھائی دو نا ایک اور کھجور مجھے وہاں جھجک تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے مانگوں اور یہاں فاروق اعظم سے کہتے ہیں عمر بھائی ایک اور کھجور دو نا فاروق اعظم نے یوں نگاہ بھر کے دیکھا فرمایا علی بھائی اگر سرکار نے رات کو دوسری دی ہوتی تو میں دوسری بھی دے رہتا اگر سرکار نے دوسری دی ہوتی تو میں دوسری بھی دے دیتا کیونکہ آقا نے ایک دی ہے لہذا ایک ہی لفظ یہ شان ہے میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کے جو خواب دیکھتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رآنی فی المنام فقد رآ فقد رآ الحق کے الفاظ ہیں فقد رآنی کے الفاظ ہیں من رآنی فی المنام فسیرانی فی الیقظۃ جس نے مجھے خواب میں دیکھا ان قریب بیداری میں بھی دیکھے گا تین طرح کے دی ایک ہے جس نے مجھے دیکھا مجھے دیکھا فإن شیطان لا یتمثل بی شیطان میرا روپ دھار کے نہیں آ سکتا نبی پاک فرماتے ہیں شیطان میرا روپ دھار کے کسی کے خواب میں نہیں آ سکتا اور دوسری بات کیا فرمائی جس نے مجھے دیکھا مجھے دیکھا اور ایک اور فرمان من رآنی فقد رآ الحق جس نے مجھے دیکھا اس نے حق دیکھا جس نے مجھے دیکھا اس نے حق دیکھا حق نہ ایک تو سیدھا سیدھا مطلب ہے جناب رائٹ درست صحیح کہ جس میں تکیا اس بالکل صحیح تکیا می تکیا تو دعا حق رب کا صفاتی نام ہے رب کا صفاتی نام ہے یعنی جس نے میرا دیدار کیا اس نے رب کعبہ کا دیدار کر لیا اس نے رب کعبہ کا دیدار کر لیا اللہ اکبر اور پھر سرکار مدینہ علیہ السلام فرماتے ہیں من رآنی جس نے مجھے خواب میں دیکھا فسا جرانی فی الیقظۃ ان قریب مجھے جاگتے ہوئے بھی دیکھ لے ان قریب مجھے جاگتے ہوئے بھی دیکھے گا تو یہ سرکار مدینہ علیہ السلام کی شان میں محفل سے جانا معمولی بات تھی خاص صاحب آپ مبارک بات کے مستحق ہیں وہ آقا ہیں وہ کرم فرمانا چاہیں کہیں کسی چھوٹی سی کٹیا میں کرم فرما سکتے ہیں ہیں جی تو اللہ رب العالمین آپ کو برکت عطا فرمائے آپ کو اہل خانہ کو بچوں بچیوں کو خوشیاں نصیب فرمائے جتنے گھروں کے حضرات بچے بیٹھے ہیں بزرگ حضرات تشریف فرمائیں رب العالمین آج اس محفل پاک کا صدقہ سب کے حال پر رحم و کرم فرمائے مالک عرض و سما سب کی بگڑی بنا دے اور سرکار مدینہ علیہ السلام کی سچی پکی محبت ہمارے سینوں میں روشن فرمائے اور مذہب حق اہل سنت و جماعت سچا پکا پختہ عقیدہ ہمارے سینوں میں جاگوزی فرمائے وما علینا الا البلاغ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تمام الرات کے تصویر فاتح شریف تند حضور کے اخلاص اول ختم دیکھو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد في اول دعائنا وفي اوسط دعائنا وفي اخر دعائنا وفي عند قبولیت دعائنا يا حي يا قيوم الہ العالمین. خوبصورت محفل سجائی گئی, پہلے درود شریف پڑھا گیا, پھر ذکر شریف ہوا اور پھر تلاوت اور نعت خوانی, اور خوبصورت حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوبصورت سچے خواب کے ساتھ خوبصورت بیان فرمایا. اور الہ العالمین یہ ختمات شریف جو پیش کیے گئے سارے کے سارے الہ العالمین تیرے پیارے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً محبتاً شوقاً لقاءً پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. الہ العالمین حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں قبولیت کے بعد حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام جملہ انبیاء کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. الہ العالمین تمام حضور علیہ السلام کے صحابہ کبار اہل عبت عزام اور خصوصاً بالخصوص حضور علیہ السلام کی جمعی امت کو اور تمام انبیاء کی وہ امتیں جو حضور علیہ السلام کے عشق اور محبت میں اس وقت بھی تڑپتی رہیں, الہ العالمین ان سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. خصوصاً بالخصوص آج کی اس محفل کا ثواب ہم جناب قاری رضا المصطفیٰ چشتی صاحب مدحت حضرت علی کے ستھر
جناب الحاج محمد اسلم علیہ رحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہ العالمین ان کے درجات کی بلندی فرما، اور ان کی والدہ ماجدہ کے لیے، ان کی والدہ ماجدہ کے لیے خصوصی طور پر پیش کرتے ہیں، اللہ العالمین ان کے درجات کی بلندی فرما، ان کے والد گرامی کے بھی درجات کی بلندی فرما، اللہ العالمین وہ تو سونے کے تاج پہنیں گے، آگے جو بچے ان سے نور قرآن سے آراستہ و پیراستہ ہو رہے ہیں، اللہ العالمین ان کو ظاہری باطنی تمام جسمانی روحانی تکلیفوں سے نجات عطا فرما، اللہ العالمین ان کو شفائے کامل عطا فرما، ان کے گھر میں امن سکون رحمت برکت اور کرم عطا فرما، اللہ العالمین تیرے پیارے محبوب کے اولیاء فرماتے ہیں کہ کسی جگہ تیرے پیارے محبوب کی امت کے علماء چلے جائیں جو انبیاء و بنی اسرائیل ہیں، اولیاء بھی انبیاء و بنی اسرائیل ہیں، اللہ العالمین ان کے فیضان ان کے وجود کی برکتوں کے توفیل اللہ العالمین اس گھر میں ان کو رحمتیں برکتیں اور کرم عطا فرمائے، اللہ العالمین ہم سب جتنے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سب کے جو اعزاء کربار رشتہ دار بہن بھائی ایمان والے جو دنیا سے چلے گئے ہیں، ان سب کی بخشش و مغفرت درجات کی بلندی فرما، ان کی قبروں کو نور علی نور فرما، اور اللہ العالمین یہ نور والے کی آمد کے واسطے الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نورانی آمد کی یہ گھڑیاں، یہ آج کا خوبصورت یہ شام کے یہ لمحات الہ العالمین درود و سلام کی خوبصورت محفل کے ساتھ الہ العالمین ہم تیری بارگاہ میں پیش کر کے یہ عرض کرتے ہیں، مولا ہمیں مرتے دم تک دین پر استقامت عطا فرما، اور جب ہمارا آخری وقت آئے تو کلمہ طیبہ شریف پڑھتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جمال جارا کی زیارت کرتے ہوئے موت عطا فرما، قبر و محشر حشر کی سختیوں سے محفوظ فرما، الہ العالمین جب قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں تو اس وقت کھڑے ہو کر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے والی زبان عطا فرما، الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جمیع امت کی بخشش و مغفرت فرما، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں مقروض ہیں قرضوں سے خلاصی عطا فرما، انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلم الحقنا بالصالحین فسهل یا الہی بکل سعد بحمد سید الابرار السهل یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننا فی بحر ہم مغرق حزدی سهل لنا اشکالنا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ وقاسم التہی سیدنا و مولانا محمد و علی و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، اسلام کے دو شعر اگر پڑھے جائیں آپ اسلام آپ پڑھیں، نہیں نہیں اسلام آپ پڑھیں، آپ عمران صاحب اسلام پڑھ لو، جان رحمت تیرا کو سلام، شمع بزم اعزاز پیدا کو سلام، شمع بزم اعزاز پیدا بزم ہدایت پہلا کو سلام، جس سہانی گھڑی چمکتا پاک چاند، جس سہانی گھڑی چمکتا پاک چاند، اس دل افروز سا پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، وہ جس کو پا کر حلیمہ غنی ہو گئی، جس کو پا کر حلیمہ غنی ہو گئی، جس کو پا کر حلیمہ غنی ہو گئی، آمینہ تیری دولت پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، گردشے تھم گئی محفلیں جم گئی، گردشیں تھم گئی محفلیں جم گئی، گردشیں تھم گئی محفلیں جم
کملی والے کی نسبت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا یا رسول اللہ سلام رونق ہر انجمن یا الہی صدق زہرا بطول آقا یہ سلام آج جانا ہو قبول تو ایک یاسر صاحب ہیں ان کا کوئی کیس کے ویسے جھوٹا کیس بنا ہوا ان کو پریشانی میں ان کے لیے دعا فرما دے اللہ تعالیٰ ان کو یہ مشکل حل فرمائے فرمائے دعا فرمائے الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول محمد و علی وصحابہ اجمعین الہ العالمین الصلاۃ والسلام کا ہدیہ تیرے حبیب کی بارگاہ میں پیش کیا گیا اسے قبول فرما میلاد کو اپنی بارگاہ میں منظور و قبول فرما الہ العالمین میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ہم سب کو بار بار مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب بار بار بیت اللہ شریف کا طواف نصیب فرما الہ العالمین اس غیر دیار میں ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما ہمارے بچوں کو دین اسلام کا پابند فرما اس گھر کے اندر خیر و برکت نازل فرما گھر والوں پر بے پناہ رحمتیں برکتیں نازل فرما قبلہ قاری صاحب کی صحت ٹھیک رہے الہ العالمین اس میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کو صحت عطا فرما ہر قسم کی پریشانی سے الہ العالمین ان کو محفوظ فرما کس کے لیے دعا یاسر صاحب ہیں جو بھی ان کی پریشانی الہ العالمین اس میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ان کی پریشانی کو دور فرما عالم اسلام کی خیر فرما صلی اللہ تعالی علی حبیب محمد مبارک ہو جی بہت بہت شکریہ مبارک ہو